الرحمن الرحيم كذا ولما كان الحمد من شعب الشكر اشيع للنعمه وادل على مكانها لخفاء الاعتقاد وما في آداب الجوارح من الاحتمال جعل یہ لما کا جواب ہے جعل راس الشكر والعمده فيه فقال عليه الصلاه والسلام الحمد راس الشكر وما شكر الله من لم يحمده والذم نقيض الحمد والكفران نقيض الشكر من لم يحمده تک جو ہے ایک چھوٹا سا اعتراض اوپر کی تفصیل پر ہوا ہے جس کو صاحب بیضاوی جو ہے علامہ بیضاوی دور فرما رہے ہیں. اشکال یہ ہوا کہ آپ نے کہا کہ حمد اور شکر جو ہے اس کے درمیان عموم خصوص من وجہین کی نسبت ہے نا, حالانکہ ایک حدیث دو حدیث ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں جس میں سمجھ میں آتا ہے کہ حمد اور شکر کے درمیان عموم خصوص کی نسبت نہیں بلکہ عموم خصوص من وجہین کی نسبت نہیں بلکہ عام خاص مطلق کی نسبت ہے. کس کی نسبت ہے بولیے؟ عام خاص مطلق. عام خاص مطلق. ہاں کیسے؟ حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ الحمد رأس الشکر, حمد جو ہے شکر کا سر ہے. تو انسان اور اس کے سر میں کون سی نسبت ہے؟ زید اور اس کے سر میں کون سی نسبت ہے؟ بولو بھائی. عام خاص مطلق کون سی نسبت ہے؟ عام خاص مطلق. ہاں یعنی جوز جوز, یعنی ایسا ہم بول سکتے ہیں کہ جو کل ہوتا ہے وہ عام ہوتا ہے, جو جز ہوتا ہے وہ خاص ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہر زید انسان ہے کیونکہ انسان جو ہے نا, زید جو ہے انسان کا ایک فرد ہے. جز کو سمجھانے کے لیے میں مثال دے رہا ہوں, ہر زید کیا ہے؟ انسان ہے. زید انسان ہے لیکن ہر انسان زید ہے کیا؟ نہیں. تو انسان عام ہے, زید خاص ہے. اس کو یہ انسان اور زید کے درمیان عموم خصوص کی مطلق کی نسبت ہے. ایسے ہی یہاں پہ فرمایا گیا کہ شکر جو ہے سر ہے کس کا؟ حمد کا. تو حمد عام ہو گیا, شکر خاص ہو گیا. تو اوپر جو آپ کہہ رہے ہیں کہ دونوں کے درمیان عام خاص من وجہین کی نسبت, یہ تو درست نہیں ہے. ایک بات. دوسری حدیث ہے وما شکر اللہ من لم یحمدہ من لم یحمدہ, جس نے اللہ کی حمد نہیں کی اس نے اللہ کا شکر نہیں کیا. یہاں تو برابری ثابت ہو گئی. جو حیوان ناطق نہیں ہے وہ انسان نہیں ہے, کہنا درست ہے کہ نہیں؟ درست. تو دونوں کے درمیان کون سی نسبت مانتے ہیں, انسان اور حیوان ناطق کے نزدیک درمیان؟ ایسی یہاں پہ کہا کہ جس نے اللہ کی حمد نہیں, جس نے اللہ کا شکر ادا نہیں کیا اس نے اللہ کی حمد بھی نہیں کی. تو ایک کی نفی دوسرے کی نفی کو مستلزم ہو رہی, ایک کی نفی سے دوسرے کی نفی حضور نے فرما دی. اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں کے درمیان تساوی کی نسبت ہے, یا کم سے کم یہی ہے کہ عام خاص مطلق کی نسبت ہے. عموم کی نفی کرنے سے خاص کی نفی کرنے سے عام کی نفی ہو جاتی ہے. جیسے حیوان ناطق اور حیوان, جب ہم یہ بولتے ہیں کہ یہ حیوان ناطق نہیں ہے, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ حیوان نہیں ہے. ہو سکتا ہے حیوان ساحل ہو, لیکن ہم جب یہ کہہ دیں کہ یہ حیوان نہیں ہے تو حیوان ناطق کی بھی نفی ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ جی ہو گئی. ہو گئی, یعنی عام کی نفی سے خاص کی بھی نفی ہو جاتی ہے. تو یہاں پر یا تو عام خاص مطلق کی نسبت مانیے کہ جب کہا کہ جس نے حمد نہیں کیا اس نے شکر نہیں کیا, جو حیوان نہیں ہے وہ حیوان ناطق نہیں ہے, تو حمد عام ہو گیا شکر خاص. یا پھر برابری کی نسبت مانیے, جو انسان نہیں ہے وہ حیوان ناطق نہیں ہے, جس نے حمد نہیں کیا اس نے شکر بھی نہیں کیا.
تو حدیث سے تو سمجھ میں آتا ہے کہ یا تو پہلی والی حدیث لیجئے الحمد رأس الشکر، اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ حمد مدح میں عام خاص مطلق کی نسبت ہے، اور ما شکر اللہ من لم یحمد ہو، اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ حمد و مدح میں یا تو عام خاص مطلق یا تساوی کی نسبت ہے، اور آپ اوپر کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب، حمد اور شکر کے درمیان جو ہے وہ من وجہین کی نسبت ہے. اعتراض سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا؟ جی آگے. یہاں کہا نا فہو اعم منہما من وجہین واخص من وجہین، عبارت ہے اسی کے اوپر نمبر 60 پہ ہی، کہ شکر جو ہے دونوں سے من وجہین عام ہے، من وجہین خاص ہے، اسی کو کہا جاتا ہے عام خاص من وجہین، اسی کو کیا کہا جاتا ہے؟ عام خاص من وجہ. اور نیچے کی حدیث سے سمجھ میں آتا ہے کہ نہیں، عام خاص مطلق کی نسبت ہونی چاہیے یا تساوی کی نسبت ہونی چاہیے؟ تو اس کا جواب اوپر عبارت شروع کرتے ہی علامہ بیضاوی نے دیا ہے. کیا جواب دیا ہے؟ کہ نیچے حدیث میں شکر کو حمد کا جز یا حمد کا مساوی، دونوں چاہے مانے، پہلی حدیث میں جز ثابت ہو رہا ہے اور دوسری حدیث سے مساوی ہونا یا جز ہونا ثابت ہو رہا ہے. تو شکر میں، حدیث میں جو شکر کو حمد کا جز قرار دیا گیا ہے، ایک اہم جز قرار دیا گیا ہے، یا حمد کے جو مساوی قرار دیا گیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ حمد جو ہے، شکریہ تعریف کرنے کے معاملے میں تین چیزیں ہیں، حمد، مدح، شکر. تو حمد چونکہ شکر کرنے کے جتنے شعبے ہیں، یعنی شکر کرنے کے تین شعبے ہیں، ایک ہے جتنے بھی شعبے ہیں، زبان سے تعریف کرنا، زبان سے شکریہ ادا کرنا، یا دل سے شکریہ ادا کرنا، یا اعضائے جوارح سے شکریہ ادا کرنا، نعمت کے بدلے میں شکریہ ادا کرنا، نعمت کے بغیر شکریہ ادا کرنا، اس میں حمد کا جو تعلق ہے، چونکہ لفظ سے ہے، حمد کا تعلق کس سے ہے؟ لفظ سے ہے. اور لفظ کی دلالت لفظیہ یہ زیادہ اپنے معنی پر دلالت کرنے میں ہے، زیادہ عدل ہے، زیادہ دلالت کرتی ہے بنسبت دلالت طبعیہ کے، دلالت عقلیہ کے. دل سے اگر آپ نے کسی کا شکر ادا کیا اور زبان سے شکر ادا کیا، تو لوگوں کو زیادہ کیا پتہ چلے گا؟ کون سا شکر زیادہ لوگوں کو پتہ چلے گا؟ زبان سے شکر والا. جی ہاں. تو اچھا، دل سے آپ شکر ادا کرو گے تو تمام طرح کی نعمتوں کا شکر ادا یکبارگی کر لو گے، لیکن زبان سے جو آپ ادا کرو گے تو نام لو گے ان نعمتوں کا. تو نعمتوں پر مشتمل ہونے، زیادہ نعمتیں آپ الفاظ سے بیان کر سکتے ہیں، ایسے ہی نعمتوں پر جو ہے زیادہ دلالت الفاظ کی ہوتی ہے، اور الفاظ سے جو شکر ہوتا ہے اس کو حمد کہا جاتا ہے. تو حمد چونکہ اعتقادی شکر اور جوارح والی جو شکر ہے، اس سے زیادہ نعمتوں پر دلالت کرتا ہے، اسی لیے جو ہے شکر کو جو ہے حمد کا ایک حصہ اور حمد کا ایک عمدہ جز قرار دیا گیا ہے حضور کی حدیث میں، بطور ادعا کے، بطور دعوے کے. حقیقت میں وہ جز یا مساوی نہیں ہے، حقیقت میں وہی ہے کہ دونوں کے درمیان عام خاص من وجل کی نسبت ہے، لیکن اس اعتبار سے کہ حمد جو ہے شکر کے شعبوں میں نعمت کو زیادہ شامل ہے، نعمت کے مکان پر زیادہ دلالت کرتا ہے بنسبت دل کے اور بنسبت جوارح کے، اسی لیے جو ہے شکر کو جو ہے اس کا راس کہا گیا، حمد کا راس کہا گیا، کیونکہ حمد جو ہے شکر پر زیادہ دلالت کرتا ہے. بس یہی بات ہے. حقیقت میں جو ہے وہ اس کا راس نہیں ہے، حقیقت میں شکر جو ہے حمد کا راس نہیں ہے، حقیقت میں شکر جو ہے حمد کے مساوی نہیں ہے، لیکن حمد کی چونکہ اہمیت زیادہ ہے، اس لیے شکر کو کس کا سر قرار دیا گیا؟ حمد کو جو ہے شکر کا سر قرار دیا گیا ہے. دیکھیے کہتے ولما کان الحمد من شعب الشکر اشیع للنعمت، یہی جواب ہے. چونکہ حمد شکر کے شعبوں میں سے زیادہ نعمت کو شامل ہے، وادل علی مکانہا،
اور نعمت کے وجود پر، مکان بمانا وجود، نعمت کے وجود پر زیادہ دلالت کرتا ہے، کس وجہ سے؟ لخفاء الاعتقاد، دل کے مخفی ہونے کی وجہ سے، کہ دل سے آپ شکریہ ادا کریں گے تو وہ چھپا رہے گا۔ وما فی آداب الجوارح من الاحتمال، اور آداب جوارح میں کئی طرح کا احتمال ہوتا ہے، یعنی آپ اگر جسم کے حصوں سے کسی کا شکریہ ادا کریں گے تو گڑبڑی بھی ہو جاتی ہے۔ کبھی کیا ہوتا ہے کہ آپ کسی کا شکر ادا کرنا چاہتے ہیں باڈی لینگویج سے، لیکن سامنے والا بولیں گے ارے کیسا ہے۔ اچھا، اسی طریقے سے جو ہے باڈی لینگویج سے کسی کا شکریہ ادا کرنے کا رواج بھی الگ الگ ہوتا ہے، کہیں بیٹھے رہنے کو ادب سمجھا جاتا ہے، کہیں کھڑے ہونے کو ادب سمجھا جاتا ہے، بولتے ہیں نا کہیں چپل پہننے کو ادب سمجھا جاتا ہے اور کہیں چپل ہاتھ میں اٹھا لینے کو ادب سمجھا جاتا ہے۔ تو اعضائے جوارح سے جو شکر ادا کیے جاتے ہیں اس میں دوسرے معنی کا بھی احتمال رہتا ہے کہ یہ شکر ادا کر رہا ہے کہ ہنسی اڑا رہا ہے۔ تو اعتقاد میں اور اعضائے جوارح میں یہ پرابلم تھا، اسی لیے کہتے ہیں جعل، اسی لیے بنایا گیا حمد کو رأس الشکر، شکر کا سر، والعمدۃ فیہ، اور شکر میں عمدہ بنایا گیا۔ فقال علیہ الصلاۃ والسلام، اسی لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا الحمد رأس الشکر، حمد جو ہے شکر کا سر ہے۔ وما شکر اللہ من لم یحمد، اور اللہ کا شکر اس نے ادا نہیں کیا جس نے اس کی حمد نہیں کی۔ تو اصل حمد کو جو حمد کو اصل شکر ادا کیا کہا گیا، کہ اصل شکر یہ ہے کہ بندہ حمد کرے۔ والذم نقیز الحمد، اب جو ہے بیان کر رہے ہیں کہ دونوں لفظ کی نقیز کیا آتی ہے، تو حمد کی نقیز آتی ہے ذم، اور شکر کی نقیز آتی ہے کفران، ناشکری۔ والذم نقیز الحمد، اور ذم یہ حمد کی نقیز ہے، اور مدح کی بھی نقیز یہی ذم ہی ہے۔ والکفران نقیز الشکر، اور کفران جو ہے یہ شکر کی نقیز ہے، اور مدح کی نقیز اسپیشل اگر دیکھیں گے تو ہجو کو جو ہے، ہجو جس کو کہتے ہیں ہجو جو ہے اس کو بھی مدح کی نقیز قرار دیا گیا ہے، لیکن ذم جو ہے دونوں کی نقیز ہے، حمد کی بھی اور مدح کی بھی۔ یہاں تک یہ اعتراض ہوا، اس کا جواب ہوا۔ اس کے بعد بیان و اعرابی الحمدللہ کے تحت یہ ذکر کریں گے۔ جی جی مطلب